ये है हमारी इफ्तारी 20वें रोज़े की। माशाल्लाह 20 रोज़े खैर से गुजर गए, खैर खैरियत के साथ, अल्लाह का शुक्र है। وبارك وسلم عليه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله صل على سيدنا محمد وبارك وسلم عليه جولي مهندي آه خالي جولي بھریا رسول اللہ جولی مہنجی آہے خالی جولی بھریا رسول اللہ نہ ہے طاقت منہ مالی جولی بھریا رسول اللہ پکارا تھی پنل تو کے کھڑی ہتڑا مدینے میں پکارا تھی پنل تو کے کھڑی ہتڑا مدینے نہ طاقت منہ مالی جولی بھریا رسول اللہ جولی مہنجی آہے خالی جولی بھریا رسول اللہ نہ طاقت مومے مالی جولی بھریا رسول اللہ اللہم آمین اللہم آمین صلی اللہ علیہ حبیب صلی اللہ تعالیٰ آمین اللہ علی صدق اللہ مجھے آتا مجھے اللہ آتا جو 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 بیمار یا اللہ سن ہر جو روزگار کے روزگار والے کر یا اللہ سن ہر روزن دے سکتے یا اللہ سن ہر روزن دے سکتے کرم کر خاص کرم کر بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ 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 کا سن کر یا اللہ سن کر یا اللہ رسول کا سن کر یا اللہ سن کر کے مائی روزے رکھیں تجھے پیارے دماغ جو روزے رکھیں افتار کریں بسم اللہ الرحمن الرحیم اذان ملے تھی بسم اللہ الرحمن الرحیم زمانے نے دیکھا نہیں
محمد عرفات
كادي توتي يوتي باني دوستو سانغاد دادا ابو سے ملنے کے لیے ماشاءاللہ سے اور 21 رمضان کی دعوت دے رہے ہم گائے اللہ جمع خیر بنائے ہاں تو سارا سارا تمہیں دیکھ رہا ہوں جی ہاں سارا ٹھیک ہے اللہ جمع السلام علیکم صبح بخیر میری ساری یوٹیوب فیملی میری یوٹیوب کنبا السلام علیکم تو جی خیر سے 19ویں روزے کی سحری ہو رہی ہے ماشاءاللہ سے اکیسویں روزے کی یاد ہی نہیں ہے دیکھیں یاد 19 ہے کہ 21 ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہ ٹائم باقی سہری کا آئے جن بچوں نے کرنی ہے سہری بسم اللہ کریں چاول نکل گرم چاول ختم کیے بسم اللہ